बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। सर्दी सफरीना की बर्दाश्त से बढ़ती जा रही थी। उसने आंखें खोलकर देखा तो बर्फ उसके कंधे तक पहुंच चुकी थी। वो चूंकि जाप में बैठी हुई थी इसलिए इर्द गिर्द की सारी जगह बर्फ से ढक चुकी थी, लेकिन दायरे के अंदर वाली जगह खुश्क थी। सफरीना को जाप किए हुए तकरीबन 40 दिन गुजर चुके थे और अब भूख भी उसे जोरों की लगी हुई थी, लेकिन जाप की वजह से ना वो सर्दी का बंदोबस्त कर सकती थी और ना ही कुछ खा सकती थी। अगर अगले 20 दिन तक मैं सर्दी बर्दाश्त ना कर सकी तो सफरीना ने पहली मर्तबा इस जाविये में सोचना शुरू किया। क्या वाकई मैं सर्दी और भूख की वजह से मर जाऊंगी? क्या मेरी मोहब्बत मेरे साथ ही इस बर्फ में दफन हो जाएगी? क्या मैं सिकंदर के साथ ही मर जाऊंगी? जब सफरीना ने यह सोचा तो उसके जिस्म में झुरझुरी आ गई। नहीं, ना मैं खुद मरूंगी ना ही सिकंदर को मरने दूंगी। सोचो सफरीना, सोचो। सफरीना दिल में बोले जा रही थी। सामने पड़ा जलील का हिवला लेटा हुआ था। सफरीना के दिमाग में सैकड़ों सोचें चल रही थी। वो इस तरह से मरना नहीं चाहती थी। अचानक सफरीना को अपने चारों चेलों का ख्याल आया। वो भी तो उसके साथ ही यहाँ खड़े हुए हैं, उन्हें भी तो सर्दी लग रही होगी। अरे, मैंने ये क्यों नहीं सोचा? उसके दिमाग में कुछ आया था। सफरीना मुस्कुराई और जाप पड़ते हुए वो लाशौरी तौर पर अपने चेलों से मुखातिब हुई, जैसे वो सिकंदर से दिमाग में बात करती थी। इस बर्फ को आग लगाकर पिघलाओ जल्दी। सफरीना ने अपने दिमाग से चेलों को हुक्म दिया। सफरीना के हुक्म की देर थी कि उसके इर्द गिर्द आग भड़क उठी। सफरीना जाप में रहने की वजह से तो महफूज थी, लेकिन उसे दूसरों की लगाई आग की शिद्दत महसूस हो रही थी। उसने दिल ही दिल में चेलों को ये बात बताई तो आग सफरीना के नजदीक से कम हो गई, लेकिन दूर से ही नजर आती आग अभी भी तेजी से भड़क रही थी। सफरीना कम होती आग को देखकर मुस्कुराई थी। उस वक्त सुबह के नाश्ते पर घर में मौजूद तमाम अफराद बैठे हुए थे और चुपचाप नाश्ता कर रहे थे। इन सबको सांप क्यों सूंघ गया है दुरखान? सुलेमान की आवाज सुनाई दी। सुलेमान अपने इलाके से वापस आया तो सबको नाश्ता करते पाया। वो भी दुरखान के पीछे कालीन पर बैठ गया था। 5 मिनट खामोश बैठे रहने के बाद भी जब कोई नहीं बोला तो सुलेमान बोल उठा। दुरखान ने सुलेमान की आवाज सुनने के बाद कोई जवाब नहीं दिया। इतने काफी लोगों के नजदीक बैठे हुए वो जवाब नहीं दे सकता था और सब लोग खामोश भी बैठे हुए थे। मुझे समझ नहीं आ रही है कि मैं आपको क्या कहकर मुखातिब करूं, सकीना ने कहा तो दुरखान ने उसकी जानिब देखा। वो दुरखान से कह रही थी, मेरा नाम दुरखान है बेटी, तो आप मुझे दुरखान ही बुलाओ। दुरखान ने चाय का कप नीचे रखते हुए कहा। ओहो, बड़े मुहज्जिब बन रहे हो। सुलेमान की चहकती हुई आवाज सुनाई दी। एक तो आप मुझे बेटी कह रहे हैं और दूसरा मुझसे उम्र में काफी बड़े हैं। आप खुद सोचें कि मैं आपको नाम लेकर बुला सकती हूँ, तो फिर खुद ही बता दो बेटी कि किस तरह बुलाना चाहती हो। दुरखान ने सवाल किया। पैदाइश से पहले ही मेरे अबू अल्लाह मियां के पास चले गए थे, भाई भी नहीं है। मैं आपको आगा बुला सकती हूँ? सकीना ने सोचते हुए पूछा। अच्छा हुआ उसने आगा कहा। अगर आका कहती तो मैंने बोल देना था कि आका तुम नहीं मैं हूं। सुलेमान आज काफी चहक चहक कर बातें कर रहा था। बहुत प्यारा नाम है बेटी, तुम मुझे बिल्कुल आगा कहकर बुला सकती हो, दुरखान ने कहा। दुरखान, ये क्या? कभी तुम उसे आप कह रहे थे तो कभी तुम कह रहे हो। तुम्हारा दिमाग भी काम करना छोड़ गया है। सुलेमान अपनी मस्तियों से बाज आने वाला नहीं था। वो सब नाश्ता कर चुके थे। सकीना ने बर्तन समेटकर साइड पर रखे और दोबारा अपनी जगह पर आ बैठी। आगा, आपका ताल्लुक कहाँ से है और आप इन कामों में कैसे आए? सकीना ने बैठते ही दुरखान से पूछा। भाई, इनका ताल्लुक तो हमारे शहर के साथ वाले गांव से है, लेकिन ये इन कामों में कैसे आए, ये दुरखान साहब खुद ही बताएंगे। इससे पहले कि दुरखान सकीना को जवाब देता, जुनेद बीच में बोल पड़ा था। सकीना बेटी, अल्लाह जब इंसानों को अपने करीब लाता है ना, तो सबसे पहले इंसानों के लिए बहाना बनाता है। मेरा बहाना मेरे घर वाले थे। जब मेरी बीवी और बेटी ये दुनिया छोड़कर चले गए तो मैं इस भरी दुनिया में अकेला रह गया। सारा दिन यहाँ वहाँ घूमने के अलावा और कोई काम नहीं था। और हाँ, उस वक्त मैं मुसलमान नहीं बल्कि हिंदू मजहब से ताल्लुक रखता था। फिर अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि मुझे एक बाबा मिले। वो अपने छोटे से घर में अकेले रहते थे। एक दिन मेरी उनसे रास्ते में मुलाकात हुई। वो अपने साथ घर का सामान ले जा रहे थे, लेकिन काफी उम्र का होने की वजह से वो बोझ नहीं उठा सक रहे थे, तो मैंने सामान उनके घर तक ले जाने में मदद की। वहीं से मैं हर रोज उनके घर जाने लगा और उनके घर के सारे काम करने लगा। बाबा काफी अल्लाह वाले थे। जब कभी रात में उनके साथ ठहरता तो सारी सारी रात उनको अल्लाह की इबादत में मसरूफ देखता।
बस यहीं से मुझे इस्लाम सीखने का शौक हुआ और उनके लिए मुझसे पहले मुसलमान होना पड़ा। बाकी रहा कि मैं ये काम कैसे कर लेता हूँ, मुझे खुद भी नहीं मालूम कि मैं कैसे इन कामों में आ गया। जब बाबा फोत हो गए तो उनको दफनाने के बाद मैं वो शहर छोड़कर गांव चला गया। वहीं एक मस्जिद में मेरा खाना पीना और लेटना था। जब गांव वालों को पता चला कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है तो उन्होंने मस्जिद के साथ ही मेरे लिए एक हुजरा बनाया जहां मैं अकेला रहता था। एक दिन मैं अपनी मामूल की इबादत में मसरूफ था तो एक आदमी मेरे पास आया। उसे कोई जिस्मानी तकलीफ थी। उसने मुझसे दम करने के लिए कहा। दम करने के बाद वो तो चले गए, लेकिन अल्लाह के करम से रात में ही वो मुकम्मल सेहतयाब हो गए। बस उसके बाद तो गांव के सारे लोग ही हुजरे में जमा हो गए। मैं उन्हें दम करता जाता, अल्लाह उन्हें शिफा देता जाता। बस यहीं से अल्लाह का करम हुआ मुझ पर, और अब जो कुछ हूँ आप लोगों के सामने हूँ। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। नाश्ते पर मौजूद सब लोग ही बोल उठे। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है, सकीना ने कहा। बड़ी तारीफें हो रही हैं मौलवी दुरखान साहब आपकी तो। सुलेमान ने दुरखान को हल्की सी कोहनी मारी थी। कोहनी लगते ही दुरखान को हल्का सा झटका लगा, लेकिन उसने जल्दी से ऐसी हरकत की जैसे कोहनी वाली जगह पर कुछ चुभ गया हो। बिल्कुल बेटी, मैंने कहा ना, अल्लाह अपने बंदों को खुद से जोड़ने के लिए बहाने बनाता है। अगर अल्लाह मुझसे मेरे घर वाले ना ले लेता और मैं उस बाबा से ना मिलता तो हो सकता है मैं आज भी अल्लाह को ना मानने वालों में से होता और अपनी दुनिया और आखिरत बर्बाद कर चुका होता। लेकिन अब अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। बिल्कुल आगा दुरखान भाई, अब मेरी बेटी की हालत कब तक ऐसी रहेगी? शकीला बोली। बहन, अब इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हदीका बेटी ठीक हो जाएगी। आप बल्कि एक काम करें, मुझे पानी का भरा एक जग ला कर दें, मैं आपको पानी दम करके देता हूँ। जब भी हदीका बेटी को पानी पीना हो इस जग से ही पी लिया करे। इंशाल्लाह चंद रोज में ये भली चंगी हो जाएगी। दुरखान ने ये कहा तो शकीला जी अभी लाती हूँ कहकर उठी और किचन से पानी का जग भर कर लाई। दुरखान ने पानी का जग लेकर कुरान की मुख्तलिफ सूरतें पढ़ी और पानी को मुंह के करीब लाकर दम करके शकीला को वापस दे दिया। ये अच्छा किया दुरखान तुमने कि लड़की को पानी दम करके दे दिया, सुलेमान ने संजीदा लहजे में कहा। जुनेद साहब, मेरा काम तो हो गया है, अगर आप लोग मुझे इजाज़त दे दें और मुझे मेरे हुजरे तक छोड़ाएं तो बड़ी मेहरबानी होगी, दुरखान ने जुनेद की तरफ देखकर कहा। दुरखान के साथ ही बेड पर बैठा हुआ था। अरे ऐसे कैसे जाते हैं, सकीना से बात ही नहीं हुई तुम्हारी? सुलेमान ने दोबारा कोहनी मारी, लेकिन इस दफा की कोहनी थोड़ी जोर से लगी थी, जिसे दुरखान समेत सबने महसूस किया। लेकिन चूंकि दुरखान से कोई पूछ नहीं सकता था इसलिए सभी खामोश रहे। भाई, मैं तो आपको नहीं जाने दूंगी, आप इतनी दूर आए और एक रात गुजार कर वापस चले जाएंगे, ऐसे कैसे हो सकता है? शकीला भी बोल पड़ी। दिल तो मेरा भी नहीं चाह रहा है, लेकिन क्या करूं, गांव को छोड़कर आया हूं। वहां अगर मेरी गैर मौजूदगी में कोई आ गया और मुझे नहीं पाया तो, दुरखान ने जवाब दिया, अगर वहां कोई आ गया तो मैं तुम्हारी शक्ल में जवाब भी दूंगा और संभाल भी लूंगा। सुलेमान भी कहाँ पीछे हटने वाला था। हाँ दुरखान साहब, एक दिन तो हमारे साथ गुजार लें, फिर मैं खुद आपको छोड़ाऊंगा, जुनैद बोला। लेकिन दुरखान सब लोगों को जवाब नहीं दे पा रहा था। मैं एक बात कहूं, सकीना बीच में बोल पड़ी। कहो बेटी, जुनैद ने सकीना से कहा। आगा, आप गांव भी ना जाएं और यहाँ भी ना रहें, आप मेरे घर चलें, वहीं आज की रात गुजार लें, और शकीला आंटी वाले भी आज मेरे घर मेहमान होंगे। क्यों आगा, अपनी बेटी की बात मानेंगे ना? सकीना ने ऐसी सलाह दी कि सभी उस पर राजी हो गए। सुलेमान तो बच्चों की तरह जिद करने लग गया। अब तो सकीना भी बोल रही है मौलवी साहब, अब तो चले ना? सुलेमान बोला। चलें ठीक है, अब इतना सब बोल रहे हैं तो मैं आज की रात सकीना के घर गुजार लेता हूँ। लेकिन आप सबने भी आना है, दुरखान ने सबसे कहा तो सबने खुशी खुशी रजामंदी दिखाई। नाश्ते के बर्तन समेटने और धोने के बाद जुनेद के घर वाले ताला लगाकर 7 लोगों का काफिला बनाकर सकीना के घर को चल पड़े। सकीना की वालदा, जिनका नाम हाजरा था, काफी उम्र की थी लेकिन सेहत के मामले में काफी बेहतर लग रही थी। वो शकीला और उनके मेहमानों को देखकर बहुत खुश हो गई थी और फिर सकीना के घर में हंसी मजाक का वो दौर चला के दुरखान कुछ वक्त के लिए भूल ही गया कि वो जहाँ मेहमान है। सकीना भी इतने लोगों के बीच खुद को बहुत खुश महसूस कर रही थी। अभी वो सब खुशगपियों में मसरूफ थे कि सकीना की वालदा अचानक से जमीन पर गिरकर तड़पने लगी। सब उनको अचानक इस तरह से देखकर परेशान हो गए। शकीला और सकीना हाजरा के साथ बैठकर उनकी मालिश करने लगी, जबकि जुनैद बाहर की जानिब दौड़ा। वो नज़दीक के किसी डॉक्टर को लेने गया था। मालूम करने पर पता चला कि हाजरा बीबी को साल में 1-2 बार मिर्गी का दौरा पड़ता है। यह इतना शदीद तो नहीं होता, लेकिन चूंकि वो एक औरत थी तो उन्हें काफ़ी तकलीफ होती थी। इस वक्त भी वो ज़मीन पर लेटी तड़प रही थी।
درخان: میں اپنے علاقے سے مٹی لینے جا رہا ہوں، وہ مٹی سے چٹوا دینا، انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جائیں گی یہ کہہ کر سلیمان غائب ہو گیا۔ درخان نے کوئی بات نہیں کی تھی، وہ بھی ہاجرہ بی بی کے پہلو میں پریشان کھڑا ہوا تھا۔ ابھی سلیمان کو گئے 5 منٹ نہیں گزرے تھے کہ وہ واپس آ گیا۔ درخان اپنی قمیض کی جیب میں ہاتھ ڈالو، میں نے مٹی تمہارے جیب میں ڈال دی ہے۔ جیسے ہی درخان نے یہ سنا اس نے جلدی سے جیب میں ہاتھ ڈالا، ایک کاغذ کا ٹکڑا اس کے ہاتھ کو لگا جسے اس نے جلدی سے باہر نکالا۔ مجھے راستہ دیں آپ لوگ، درخان نے پریشان حال شکیلا اور سکینہ سے کہا۔ درخان کی بات سن کر وہ دونوں ہاجرہ بی بی سے تھوڑا پرے ہو کر بیٹھ گئیں۔ درخان نے جیب سے نکالے کاغذ کو کھولا تو اس میں سے کالے رنگ کی مٹی نکل آئی۔ درخان نے اپنی شہادت کی انگلی کو مٹی پر رکھ کر رگڑا تو تھوڑی سی مٹی اس کی انگلی کو لگ گئی۔ درخان بسم اللہ کہہ کر اپنی انگلی ہاجرہ بی بی کے ہونٹوں کے قریب لے گیا۔ بہن ذرا یہ دیکھیں، درخان نے ہاجرہ سے کہا، لیکن ہاجرہ نے اپنی آنکھیں نہیں کھولیں، وہ برابر زمین پر تڑپے جا رہی تھی۔ ان کا منہ کھولیں، درخان نے شکیلا سے کہا تو شکیلا نے اپنے دونوں ہاتھوں سے ہاجرہ کا منہ کھولنے کی کوشش کی۔ جیسے ہی تھوڑا سا منہ کھلا، درخان نے اپنی انگلی ہاجرہ بی بی کے منہ میں دے دی اور انگلی کو گول دائرے کی صورت میں گھمایا۔ جیسے ہی اسے یقین ہوا کہ مٹی منہ میں پہنچ گئی ہے، اس نے اپنی انگلی باہر نکال لی اور سکینہ کو پانی کا گلاس بھر کر لانے کو کہا۔ سکینہ دوڑتی ہوئی گئی اور کہیں سے پانی کا گلاس بھر کر لائی۔ ان کو سیدھا بٹھا کر پلا دیں، درخان نے سکینہ سے کہا تو شکیلا نے ہاجرہ بی بی کو اپنے گھٹنوں سے ٹیک لگا کر سیدھا بٹھایا اور پھر سکینہ نے چند گھونٹ پانی کے ہاجرہ بی بی کے منہ میں ڈال دیے۔ جیسے ہی سکینہ نے پانی کا گلاس منہ سے دور کیا، جنید کمرے میں ڈاکٹر کو لیتا ہوا آیا۔ ڈاکٹر نے جب ہاجرہ کو دیکھا تو دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ یہی مریضہ ہیں۔ وہ گھٹنوں پر بیٹھ کر اپنے ساتھ لایا باکس کھولنے لگا کہ ہاجرہ بی بی نے آنکھیں کھول دی۔ ڈاکٹر نے جیسے ہی اسٹیتھوسکوپ کو ہاجرہ سے لگانے کے نزدیک کیا، ہاجرہ نے انہیں روک دیا۔ ڈاکٹر صاحب، اب میں بہتر ہوں، آپ تکلیف نہ کریں، یہ میرا پرانا مرض ہے اور میں کافی جگہ دکھا چکی ہوں، لیکن کہیں بھی افاقہ نہیں ہوا، آپ کی مہربانی، لیکن اب میں ٹھیک ہوں۔ ہاجرہ بی بی کی اس بات کا مطلب یہ تھا کہ ڈاکٹر کا محنت کرنا فضول ہے، اب وہ ٹھیک ہو گئی ہیں تو علاج کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر نے جب یہ سنا تو اسٹیتھوسکوپ کو دوبارہ سے باکس میں ڈالنے لگا۔ اپنا سامان ڈالنے کے بعد وہ اٹھ کھڑا ہوا اور جنید کی ہمراہی میں گھر سے باہر چلا گیا۔ باہر گیٹ پر آ کر جنید نے بھی ڈاکٹر سے معذرت کی۔ اس وقت درخان خاموش تماشائی کی صورت میں کھڑا ان کی باتیں سن رہا تھا۔ ہاجرہ کو سہارا دے کر صوفے پر بٹھا دیا گیا اور دائیں بائیں شکیلا اور سکینہ بیٹھ گئیں۔ بہن اب آپ مکمل تندرست ہیں، انشاءاللہ اب آپ کو یہ مرض دوبارہ تنگ نہیں کرے گا۔ درخان نے جب یہ کہا تو ہاجرہ بی بی نے حیرانی سے اسے دیکھا، کیونکہ وہ نہیں جانتی تھی کہ کیا ہوا تھا۔ آغا نے آپ کا علاج کیا ہے امی، اب آپ بالکل تندرست ہو جائیں گی۔ سکینہ نے اپنی امی کو آسان لفظوں میں ساری بات بتائی تو وہ تشکر آمیز نگاہوں سے درخان کو دیکھنے لگی۔ درخان، اسے کہو کہ رات کو سوتے ہوئے ایک مرتبہ پھر اس مٹی کو چاٹ لے، انشاءاللہ پھر یہ مرض دوبارہ کبھی نہیں ہوگا۔ سلیمان نے درخان سے کہا تو درخان نے اپنے ہاتھ میں پکڑا مٹی والا کاغذ سکینہ کی طرف بڑھا دیا۔ بیٹی، رات کو سوتے وقت یہ مٹی ایک مرتبہ دوبارہ سے انہیں پانی کے ساتھ دے دینا، میرے اللہ نے چاہا تو دوبارہ یہ مرض نہیں ہوگا، درخان نے کاغذ سکینہ کو دیتے ہوئے کہا۔ سکینہ نے کاغذ ہاتھ میں پکڑ کر سائڈ پر پڑے ٹیبل کی دراز میں ڈال دیا۔ بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، بلکہ مجھے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے آپ کو یہاں بھیجا۔ اللہ کی برکت اور آپ کی نوازش سے میں نے نہ صرف گھر میں خوشی دیکھی بلکہ اپنی بیماری کا بھی علاج کروا لیا۔ ہاجرہ بی بی کی جان میں اینٹ سی پڑ رہی تھی، اس کے باوجود اس نے ہمت کر کے اللہ اور درخان کا شکریہ ادا کیا۔ یہ سب اس نیلی چھتری والے کا کرم ہی ہے بہن، نہیں تو اس گناہ گار میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، درخان نے ہاجرہ کو جواب دیا۔ 10 منٹ میں ہاجرہ بی بی کی طبیعت کافی بہتر ہو گئی تھی، جس کے بعد سکینہ نے کچن میں جا کر سب کے لیے چائے بنائی اور پھر حدیقہ کی مدد سے چائے کمرے میں لے آئی جہاں سب بیٹھے ہوئے تھے۔ چھا رہے ہو بھائی، درخان چھا رہے ہو، سلیمان نے چہکتے ہوئے درخان کے کان میں کہا، لیکن اتنے لوگوں کی موجودگی میں وہ کہاں سلیمان کو جواب دے سکتا تھا، اس لیے خاموشی رہا۔ بہن آپ لوگوں کی گزر بسر کیسے ہوتی ہے؟ میرا مطلب ہے کہ آپ کی یا سکینہ کی کوئی نوکری وغیرہ ہے؟ درخان نے ڈائریکٹ ہاجرہ بی بی سے پوچھا۔ وہ ہاجرہ بی بی کا دماغ دوسری طرف لگانا چاہتا تھا، اس لیے اس نے یہ بات پوچھ لی، لیکن سوال پوچھنے کے بعد اسے شرمندگی ہو رہی تھی کہ اس نے یہ بات کیوں پوچھی۔ پہلے ہی دن ایسے سوالات کرنے پر سکینہ والے کیا سوچیں گے؟
لیکن اب تیر ہوا میں چل چکا تھا۔ بھائی اب آپ سے کیا چھپانا، جب تک سکینہ کا منگیتر زندہ تھا وہ بیچارہ مہینے کا راشن لا دیا کرتا تھا، پھر سکینہ کے ابو کی پینشن بھی تھی، لیکن اب صرف پینشن ہے، اسی میں ہم دونوں ماں بیٹی گزارا کر رہے ہیں۔ حاجرہ بی بی نے افسردہ لہجے میں کہا، اللہ مالک ہے بہن، کبھی کبھی اللہ اپنے نیک بندوں کے پاس آزمائش بھیجتا ہے، میرے اللہ نے چاہا تو جلدی آپ اچھے دن دیکھیں گی۔ درخان ابھی بھی شرمندگی محسوس کر رہا تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کہے، اس لیے جو منہ میں آیا بول کر خاموش ہو گیا۔ انشاءاللہ بھائی، حاجرہ نے انشاءاللہ کہا تو سبھی بول پڑے۔ اور ایک بات کہوں درخان، سلمان دوبارہ بول پڑا تھا، اس گھر میں جہاں گاڑی کھڑی ہوتی ہے اس کے ساتھ پھولوں کی کیاری والی جو دیوار ہے، کمرے کے باہر دیوار کے ساتھ ہی زمین میں ایک سونے کی دیگ چھپی ہوئی ہے، اگر تم ان کی مدد کرنا چاہو تو کر سکتے ہو۔ سلمان کی یہ ایسی بات تھی کہ درخان کو جھٹکا لگ گیا، لیکن پھر لوگوں میں دیکھ کر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ درخان کی یہ حرکت سبھی دیکھ رہے تھے اور نوٹ بھی کر رہے تھے۔ آگا آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ سکینہ نے آخر پوچھ ہی لیا۔ ہاں بیٹی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، بس کبھی کبھی ایسے جھٹکا سا لگ جاتا ہے، درخان نے جھیم کر کہا۔ اچھا کبھی کبھی جھٹکا لگتا ہے؟ سلمان بولا۔ ابھی ابھی تمہیں سب کے سامنے نچوا سکتا ہوں درخان، سلمان نے ایسی بات کہی کہ درخان سنبھل نہ سکا۔ نہیں نہیں، درخان بے دھیانی میں بول پڑا۔ کیا مطلب آگا؟ سکینہ نے پریشانی میں پوچھا۔ کچھ نہیں بیٹی، درخان سلمان کی اس حرکت پر جھینک گیا تھا اور اسے اب سلمان پر غصہ آنے لگا تھا۔ جنید صاحب میں حاجرہ بہن کی مدد کرنا چاہتا ہوں، درخان نے کچھ سوچ لیا۔ کیسی مدد درخان صاحب؟ جنید نے پوچھا۔ چونکہ میں نے سکینہ کو بیٹی اور حاجرہ بی بی کو بہن کہا ہے تو میرا دل نہیں مانتا کہ میں اپنی بہن کو اس مشکل وقت میں دیکھوں، لیکن میری آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے کہ یہ بات یہاں بیٹھے لوگوں تک رہے، کیونکہ اگر یہ بات باہر گئی تو آپ لوگوں کو ہی پریشانی اٹھانی پڑے گی، مجھ سے کوئی کچھ نہیں کہہ سکے گا، درخان نے جواب دیا۔ کیا مطلب آگا؟ سکینہ نے بھی پوچھ لیا۔ بیٹی آپ لوگوں کے اس گھر میں خزانہ دفن ہے، یہ کہہ کر درخان خاموش ہو گیا۔ وہ تو خاموش ہو گیا، لیکن اس بات نے کمرے میں موجود سارے لوگوں کو جھٹکا دے دیا۔ جنید تو جیسے ہوا میں اچھل پڑا تھا۔ کیا؟ سب ایک ساتھ بول پڑے۔ جی ہاں، آپ کے گھر میں ایک سونے کی دیگ دفن ہے اور میں چاہتا ہوں کہ اس دیگ کو نکلوانے میں آپ کی مدد کروں، جس سے میری بیٹی اور بہن اپنے باقی کی زندگی سکون سے گزار سکیں، درخان نے کہہ کر سب کی طرف دیکھا۔ سب کے منہ ہی حیرت سے کھلے ہوئے تھے۔ سونے کی دیگ، یہ ایسے الفاظ تھے جن کا آج کی دنیا میں سننا ہی انسان کو اچھل پڑنے پر مجبور کر دیتا ہے، لیکن یہاں یہ دیگ گھر میں دفن تھی۔ درخان صاحب یہ کہاں پر دفن ہے؟ آخر جنید نے ہمت کر کے پوچھ لیا۔ کار پارکنگ کے ساتھ کیاریوں والی جگہ پر، درخان نے مختصر بتایا۔ حاجرہ بی بی ابھی بھی شاک میں تھی۔ عورتوں اور لڑکیوں کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کہیں یا کیا کریں۔ ابھی دن کا وقت ہے، ابھی یہ کام کرنا لوگوں کو شک میں ڈال سکتا ہے۔ ہم رات میں اس جگہ کی کھدائی کریں گے اور وہ دیگ نکال لیں گے، درخان نے جنید کو مشورہ دیا۔ بالکل بالکل، ہم رات میں ہی یہ کام کریں گے، جنید نے خوشی سے کہا۔ بھائی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم آپ سے کیا کہیں، کیسے آپ کا شکریہ ادا کریں، جس طرح سے آپ نے حدیقہ بیٹی کو ٹھیک کیا ہے، اس کے بعد میرا علاج کیا، اور اب یہ۔ یقین جانے میری نظر میں آپ انسان نہیں ہیں، فرشتہ ہیں، فرشتہ۔ حاجرہ بی بی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ بہن اب آپ ایسی بات کہہ کر مجھے شرمندہ تو نہ کریں، میں نے کہا نا آپ میری بہن کے جیسی ہیں، اور یہ سکینہ تو میری بیٹی ہے، میں نے اسے بیٹی کہا ہے تو کیا میں آپ لوگوں کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتا؟ ویسے بھی میں نے کچھ نہیں کیا ہے، یہ دیگ یا جو بھی ہے آپ کے گھر میں دفن ہے تو آپ کا حق ہے، میں نے آپ لوگوں کو آپ کا حق دیا ہے، بس اتنا ہی کیا ہے، درخان کہتے کہتے اپنا سر جھکا چکا تھا۔ وہ حاجرہ بی بی کی بات پر دل ہی دل میں ڈر گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ایک گناہ گار انسان ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ نے اس کا پردہ رکھا ہے، لوگوں کی نظر میں اسے اتنا اونچا کر دیا ہے کہ اگر اس کے دل میں ذرا برابر بھی غرور آ گیا تو وہ ایسا کرے گا کہ کبھی نہیں اٹھ پائے گا۔ ایک منٹ، یہ کہہ کر درخان اپنی جگہ سے اٹھا۔ سارے لوگ ہی اسے دیکھ رہے تھے، انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ درخان کو کیا ہو گیا ہے۔ کمرے کی ایک صاف جگہ دیکھ کر درخان بے اختیار سجدے میں چلا گیا۔ یا اللہ شکر ہے، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، یہ بندہ گناہ گار ہے، عزت اور ذلت تیرے اختیار میں ہے، مجھے معاف کر دے اگر کبھی بھی میرے دل میں تھوڑا سا بھی غرور آیا ہو، درخان بولے چلا جا رہا تھا۔ سب لوگ درخان کا یہ روپ دیکھ کر حیران ہو گئے، وہ اپنی جگہ پر اٹھ کھڑے ہوئے تھے، لیکن اس بات کا سب سے زیادہ اثر
سکینہ کے دل پر ہوا تھا۔ اس کی نظر میں درخان کا ایک مقام بن گیا اور وہ درخان کا ہاتھ تھام کر اس مقام کی درباری بننا چاہتی تھی۔ درخان سجدے سے اٹھ کھڑا ہوا تو سب کو اپنی طرف متوجہ پایا۔ اس نے کوئی بات نہیں کی اور چپ چاپ سے اپنی جگہ پر واپس بیٹھ گیا۔ اچھا بھائی، میں تو جا رہا ہوں بازار۔ سب اپنی جگہ پر بیٹھ گئے، لیکن جنید کھڑا ہی رہا۔ کیوں جنید صاحب، خیر تو ہے نا؟ درخان نے پوچھا۔ ہاں بھائی، خیر ہی ہے، میں ذرا دن کے کھانے کے لیے کچھ لاتا ہوں۔ میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں جنید صاحب۔ درخان بھی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ نہیں درخان صاحب، آپ یہیں بیٹھے رہیں، آپ بہن اور بیٹی کے ساتھ گپ شپ لگائیں۔ میں یوں گیا اور یوں آیا، جنید نے چٹکی بجاتے ہوئے کہا۔ لیکن درخان نے اپنی بات مکمل نہیں کی۔ لیکن کچھ نہیں، آپ بیٹھے رہیں۔ اچھا شکیلہ، ذرا میرے ساتھ آنا۔ جنید یہ کہہ کر باہر نکل گیا۔ حاضرہ بی بی اور شکیلہ اٹھ کر جانے لگی تو حدیقہ بھی ان کے ساتھ چلی گئی۔ اس وقت کمرے میں درخان، سکینہ اور نبیلہ بیٹھے ہوئے تھے۔ سلیمان بھی ساتھ ہی غیبی حالت میں کھڑا ہوا تھا۔ آغا، ایک بات پوچھوں آپ سے؟ سکینہ نے درخان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا؟ بالکل بیٹی، پوچھو، بلکہ بنا جھجک کے پوچھو۔ آپ کو یہ دیگ والی بات کیسے پتہ چلی؟ سکینہ نے ایسی بات پوچھ لی جس نے درخان کو خاموش کر دیا، اور اب وہ سوچ رہا تھا کہ سکینہ کو کیا بتائے، کیونکہ سچ بتانے کا مطلب تھا سکینہ کو سلیمان کے بارے میں بتانا۔ بس بیٹی، کچھ باتیں مجھے پتہ چل جاتی ہیں۔ ویسے ہی یہ بات پتہ چل گئی۔ آغا، اگر میں کچھ کہوں آپ کو برا تو نہیں لگے گا؟ سکینہ نے چہرہ نیچے کر کے یہ بات کہی تھی۔ وہ جان چکی تھی کہ درخان اسے سچ بتانا نہیں چاہتا، لیکن اس کے دل میں جو چبھن تھی وہ سکینہ کو آرام کرنے نہیں دے رہی تھی۔ نہیں بیٹی، مجھے بالکل بھی برا نہیں لگے گا۔ درخان دماغی طور پر تیار ہو چکا تھا۔ اب اسے جو بھی پوچھا گیا وہ سچ سچ جواب دے گا۔ آپ صبح جب ناشتے پر بیٹھے ہوئے تھے تو آپ نے ایک دو مرتبہ ہلکے سے جھٹکے کھائے تھے۔ اس کے بعد جب ہم سب یہاں بیٹھے تھے تو آپ نے نہیں کہا تھا۔ مجھے کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ ہم سب کے علاوہ بھی کوئی یہاں ہے جسے صرف آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم دیکھ نہیں پا رہے ہیں۔ سکینہ کی بات سن کر درخان کو چپ لگ گئی۔ وہ گمگوں کی حالت میں تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ سکینہ کو سچ بتائے گا، لیکن سچ بتانے کے بعد کیا ہوگا، یہ بات اس کو پریشان کر رہی تھی۔ ہاں بیٹی، میرے ساتھ ایک ایسی مخلوق ہے جو صرف مجھے دکھائی دیتی ہے، یا پھر اسے دکھائی دیتی ہے جسے وہ خود دکھانا چاہے۔ اور یہ وہی ہے نا آغا جس نے حدیقہ والے جن کو مارا تھا؟ سکینہ نے بھی سلیمان کو اصل شکل میں دیکھ لیا تھا، اس لیے اسے شک نکلا تھا کہ وہی جن ہی درخان کا ساتھی ہے۔ اس وقت سلیمان خاموش بیٹھا دونوں کی گفتگو کو سن رہا تھا۔ ہاں بیٹی، یہ وہی ہے، درخان نے کہا۔ اب آخری بات، اگر سچ سچ بتا دیں گے تو مجھے سکون مل جائے گا۔ آغا، سکینہ نے یہ کہنے سے پہلے ایک ٹھنڈی سانس بھری تھی۔ کہو بیٹی، کل رات جب میں نماز پڑھ رہی تھی تو اس وقت ایک اندیکھی مخلوق میرے کمرے میں آئی تھی، کیا وہ بھی یہی تھا؟ اس بات کو سن کر درخان چونک گیا، لیکن اس نے محسوس نہیں ہونے دیا کہ سکینہ کی اس بات نے اسے چونکا دیا ہے۔ اس کے دماغ میں سوچیں چل رہی تھی، ایک طرف سلیمان کے بارے میں سچ بتانا تھا تو دوسری طرف اپنی سچائی کا بھرم رکھنا تھا۔ ہاں بیٹی، یہ وہی تھا۔ درخان کو شرمندگی محسوس ہو رہی تھی کیونکہ وہ دونوں چھپ کر سکینہ کے کمرے میں گئے تھے اور یہ بات سکینہ کو پتہ چل گئی تھی۔ اگر اس نے یہ پوچھ لیا کہ وہ بھی درخان کے ساتھ تھا تو سکینہ کیا سوچے گی کہ درخان کیسا انسان ہے جو کسی کے راز و نیاز اور بند کمرے میں کیوں آیا تھا؟ سکینہ کو پتہ نہیں کیوں لگ رہا تھا کہ اس مخلوق کے ساتھ درخان بھی اس کمرے میں آیا تھا، لیکن اس نے جب درخان کے چہرے پر شرمندگی کے آثار دیکھے تو مزید پوچھنے سے گریز کیا۔ آغا، اللہ کیسا ہے؟ سکینہ نے اچانک مختلف اور عجیب سوال پوچھ لیا۔ بیٹی، مجھے کیا پتا کہ اللہ کیسا ہے، یہ تو شاید کوئی بھی نہیں جانتا ہے۔ آپ جب عبادت کرتے ہیں، اس کا مطلب اللہ سے بات کرتے ہیں، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم کسی کی عبادت کریں اور اس کا تصور ہمارے دماغ میں نہ بنے؟ بیٹی، کافی مشکل بات پوچھ لی ہے، درخان بولا۔ میں بتاؤں؟ سلیمان نے سرگوشی کی تو ایک لمحے کے لیے درخان کی آنکھیں سکینہ سے ہٹ کر کہیں اور چلی گئیں، اور اس لمحے کو سکینہ نے محسوس کر لیا۔ وہ اب بھی یہی ہے نا؟ سکینہ نے سوال تبدیل کر لیا۔ کون؟ درخان سکینہ کے سوالات سے خاصا پریشان ہو گیا تھا۔ وہی مخلوق آغا۔ ہاں۔ درخان زیادہ نہ بول سکا۔ کیا کہہ رہا ہے وہ آغا؟ سلیمان، کیا کہہ رہے ہو؟ اب درخان کے لیے مزید چھپانا مشکل ہو گیا تھا۔ اس نے سکینہ کے سامنے ہی سلیمان کو مخاطب کیا۔ اسے کہو کہ اللہ نور ہے۔ سلیمان نے سکینہ کے سوال کا جواب دیا۔ اللہ نور ہے بیٹی،
दुरखान ने जवाब दिया। बस, सकीना बोलकर खामोश हो गई। हाँ बेटी, बस यही है। मैं बताऊं आगा? सकीना जवाब देने की इजाज़त मांग रही थी। मैं चंद दिन से बाकायदा कुरान पाक बमा तर्जुमा पढ़ती हूँ, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो अपने बंदों के गुमान के मुताबिक है। ये कहकर सकीना खामोश हो गई। क्या मतलब हुआ इसका बेटी? सकीना के सामने दुरखान बच्चा बन रहा था। कहाँ वो सकीना जो दुरखान को दिए गए मकाम की दरबारी बनना चाहती थी, और कहाँ ये दुरखान जो अल्लाह के तसव्वुर को सकीना से सीख रहा था। मतलब कि हम अल्लाह से जैसी उम्मीद रखेंगे, अल्लाह हमें वैसा ही नजर आएगा या हमको वैसा ही सिला देगा। अगर हमारी अल्लाह से मांगी गई दुआओं में यकीन नहीं होता तो अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल भी नहीं करता। ये तो है बेटी। आज दुरखान के सीखने का दिन था, वो भी अपनी बेटी से सीख रहा था। वो ये सोच रहा था कि सामने बैठी सकीना नहीं, बल्कि सकीना के रूप में वो बेटी है जो छोटी उम्र में उससे बिछड़ गई थी। आपके साथी ने ठीक कहा कि अल्लाह नूर है, लेकिन अल्लाह नूर से भी बढ़कर है, क्योंकि अल्लाह वो नूर है कि जो देखा भी नहीं जा सकता, महसूस भी हो सकता है, क्योंकि अल्लाह वो नूर है कि जो देखा भी जा सकता है और महसूस भी हो सकता है। मुझे अब भी तुम्हारी बात समझ नहीं आ रही है बेटी। शायद मुझे खुद समझ नहीं आ रही है कि मैं आपको कैसे समझाऊं। अच्छा, आप मुझे बताएं कि जब आप इबादत कर रहे होते हैं तो आप कैसा महसूस करते हैं? दुरखान सोच रहा था। जब भी जिक्र या इबादत करता हूँ तो कहीं खो सा जाता हूँ, अपने आप में नहीं रहता। ऐसा लगता है किसी ऐसी दुनिया में पहुंच गया हूँ जो दिखाई तो नहीं दे रही, लेकिन ये बता रही है कि मेरे साथ कोई ऐसा है जो मुझे दिलासा देता है, प्यार देता है। ऐसा प्यार जो एक माँ देती है, बस इतना ही। सकीना को अब भी दुरखान से वो जवाब नहीं मिला था जो वो चाहती थी। जब शुरू शुरू में मैं इबादत करती थी ना, तो अल्लाह से शिकवा करती थी। उन्हें कहती थी कि वो बहुत जालिम है, उसने मुझे कभी भी खुशी नहीं दी, हमेशा ही मुझसे छीना है, मुझसे मेरा बाप छीन लिया, मेरी मोहब्बत छीन ली। लेकिन फिर पता है कि क्या होता था? मैं अल्लाह से शिकवा करते लड़ते लड़ते सो जाती थी, किसी दूसरी दुनिया में चली जाती थी। मैं खुद को देखती कि मुझे पर लग गए हैं और मैं ऊपर आसमानों में कहीं उड़ती जा रही हूँ, उड़ती जा रही हूँ। काले आसमान को पार करती हूँ तो एक हिसार होता है, जिससे गुजर कर मुझे दूसरा आसमान नजर आ जाता है। मुझे पता ही नहीं चलता है कि मैं कहाँ तक उड़ती रहती हूँ। बस मेरा दिल करता है कि मैं उड़ती रहूं। ऐसे ही उड़ते उड़ते 6 आसमान पार कर जाती हूँ। तब मुझे 7वें आसमान पर एक सफ़ेद रोशनी दिखती है। हर तरफ रोशनी ही रोशनी है जो मुझे अपने पास बुला रही होती है। मैं बहुत थक जाती हूँ, लेकिन उस रोशनी में कुछ ऐसी कशिश होती है कि थक जाने के बावजूद भी उड़ती जाती हूँ, यहाँ तक कि मैं उस नूर के बिल्कुल करीब पहुँच जाती हूँ। वहाँ मुझे एक जगह नज़र आती है, शायद कोई पहाड़ है या कोई बहुत बड़ा पत्थर, जिस पर मैं बैठकर अपने दोनों पैरों को सुकेड़कर खुद को छुपा लेती हूँ। वो नूर मेरे करीब आकर मुझे अपने सफ़ेद रोशनी में लपेट लेता है। मुझे उस वक्त बस यही समझ आ रहा होता है कि मैं अब पुरसुकून हूँ, मुझे कोई गम नहीं, कोई तकलीफ नहीं। ऐसे में मुझे एक आवाज़ आती है जो मुझे कह रही होती है कि मेरी बंदी परेशान क्यों होती है? क्या मैंने तुम्हें दुनिया में भेज कर भुला दिया है? बिल्कुल नहीं, मैं तो तेरी शारक के करीब हूँ। तो तू क्यों मुझसे मायूस होती है? क्यों शिकवे करती है? मैं तुझे बता दूं कि अगर मैं तुझसे कुछ छीनता हूं तो इसका बदला भी तुझे दूंगा, और जो बदला होगा वो तुम्हारे लिए काफी होगा। बस तू मेरे से मायूस ना हो। अगर ये दुनिया मैंने तेरे लिए बनाई होती तो तू देखती कि मेरे बंदे कैसे इस दुनिया में जीते हैं। ये दुनिया तो मेरे बंदों के लिए है ही नहीं, ये तो इनके लिए आजमाइश का घर है। तू जब यहाँ मेरी रजा में रहेगी तो मैं भी तुझसे राजी हो जाऊंगा। आगा, मुझे पता ही नहीं चलता कि मैं कौन हूँ, कहाँ हूँ, क्यों हूँ। बस मैं चाहती हूँ कि हमेशा वही रहूं, उस नूर में बैठी रहूं। मुझे जब आपके साथी ने कहा कि मैं आपका दामन थाम लूं, तो मुझे पता नहीं क्यों लगा कि आप ही हैं जिनके साथ जुड़कर मैं भी अल्लाह की रजा में जीना सीख लूंगी। मुझे कोई दुख नहीं, कोई परवाह नहीं कि आपका साथी क्यों आया था, किस मकसद से आया था, लेकिन उसने जो भी कहा था वो मेरे दिल की आवाज़ थी। आप यहाँ एक दिन के लिए हैं, एक दिन में मैं कुछ नहीं सीख सकूंगी, लेकिन मैं इतना जान गई हूँ कि मैं चाहे जितनी भी इबादत करूं, मैं आपके बराबर तो क्या, आपके
پاؤں کی مٹی کے برابر بھی نہیں بن سکتی۔ بس میری عرض ہے کہ آپ کو جو مقام ہے مجھے اس مقام کی درباری بنا دیں۔ میری زندگی میں اب کوئی مقصد نہیں رہا، بس مقصد ہے تو ایک کہ اللہ سے جڑ جاؤں۔ سکینہ خاموش ہو گئی تھی اور درخان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس بچی سے کیا کہے۔ بیٹی، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں تمہیں کیا کہوں۔ تم نے کہا کہ تمہیں چند دن ہوئے ہیں اللہ کو جانے ہوئے، اور ایک میں ہوں جو بہت دنوں سے اللہ کو یاد کرتا ہوں، لیکن کبھی اللہ کو خود کے اتنے قریب نہیں پاتا جتنا آج تم سے سن کر پایا ہے۔ ہم سب نے دنیا میں غم کھائے ہیں اور کھائے جا رہے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں سمجھ پاتے کہ جو ہم پر تکلیف اور غم بھیجتا ہے وہ کیسے اس غم کو پرے کرنا بھول جائے گا۔